ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق نااہل وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ اقبال جرم کرنے کے باوجود عدالتوں نے عمران خان کو صادق اور امین قرار دے دیا۔ اسلام آباد کی ایس ایس صاحب عدالت میں نئے مقدمات میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے کہا کہ اقبال جرم کرنے کے باوجود عدالتوں نے عمران خان کو صادق اور امین قرار دے دیا، جبکہ میرے خلاف بدعنوانی ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو آج تک نہیں ملی اور اقامہ پر نااہل کر دیا گیا۔ روز روز احتساب عدالت میں پیش ہونے کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آ رہی۔